ویلکم ٹو ڈسکور دا نجم آج ہم اس میں کیا ڈسکور کرنے والے ہیں آج کا ٹاپک بہت ہی اہم ہے بائبل کی سب سے غلط سمجھی گئی جنگ ہر مجدون آج کی ویڈیو میں ہم ہر مجدون کا راز فاش کرنے والے ہیں یہ ایسا لفظ ہے جو صدیوں سے ایک بڑی جنگ کی علامت کے طور پر سمجھا جاتا رہا ہے اور اسے اکثر مجدو کے میدان کے ساتھ جوڑا جاتا ہے لیکن کیا واقعی بائبل ہمیں یہ سکھاتی ہے مکاشفہ کی کتاب سولواں باب آیت میں پڑھتے ہیں جہاں پر لکھا ہے اور انہوں نے ان کو اس جگہ جمع کیا جس کا نام عبرانی میں ہر مجدون ہے ہر مجدون کا ذکر ایک ایسی جگہ کے طور پر کیا گیا ہے جہاں آخری جنگ ہوگی مگر جو عام سوچ ہے کہ یہ مجدو کا پہاڑ ہے وہ نہ تو بائبل کے بیان کے مطابق ہے اور نہ ہی جغرافیائی حقیقت کے مطابق جب ہم بائبل مقدس کا گہرا مطالعہ کرتے ہیں عبرانی اور یونانی زبانوں کو سمجھتے ہیں اور خدا کے اس بڑے منصوبے پر غور کرتے ہیں جو اس نے آسمان اور زمین کے لیے بنایا تو ہم یہ بھید پا لیتے ہیں کہ ہر مجدون کا مطلب دراصل اجتماع کا پہاڑ ہے یہ یروشلم کی طرف اشارہ کرتا ہے وہ مقدس مقام جہاں خدا سکونت کرتا ہے اور اپنی الہی مجلس یعنی ڈیوائن کونسل کے ساتھ سلطنت کرتا ہے یہ ویڈیو اس پوشیدہ سچائی کو ظاہر کرے گی اور کلام خدا کی روشنی میں ہمیں بتائے گی کہ ہر مجدون کا اصل مطلب کیا ہے یہ جنگ کتنی بڑی ہے اور اس کا انجام ہمیشہ کے لیے کس طرح انسانیت اور آسمانی دنیا کو متاثر کرے گا اب سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ مگیڈو کا پہاڑ کیا ہے یہ قدیمی شہر کا نام ہے جو موجودہ اسرائیل کے علاقہ میں واقع تھا اس نام کا ذکر بائبل میں بھی کئی بار آیا ہے اور اس کی اہمیت تاریخی جغرافیائی اور نبوتی لحاظ سے بہت زیادہ اہم ہے سب سے پہلے دیکھتے ہیں مطلب اور اہمیت لفظی مطلب عبرانی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے جہاں جنگ یا اجتماع ہوتا ہے تاریخی پس منظر میں تھوڑا سا دیکھتے ہیں مگیڈو قدیم کنان کا ایک اہم شہر تھا یہ ایک فوجی کلا تھا جو اہم تجارتی راستوں پر واقع تھا جس کی وجہ سے بہت سی جنگیں یہاں لڑی گئیں اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل میں اس کا ذکر جب ہم کتاب مکاشفہ کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر جو اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے آرمگیڈن یعنی ہر مجدون اور یہ دو لفظوں سے مل کر بنا ہے ہر اور دوسرا مگیڈو سے وہ مقام ہے جہاں آخری زمانہ میں خدا اور بدی کی فوجوں کے درمیان حتمی جنگ ہوگی مکاشفہ کی کتاب سولما باب سول آیت مگیڈو اکثر فیصلہ کن جنگوں عدل اور احتتام میں دنیا کی پیشگوئیوں کی علامت بن کر سامنے آتا ہے اب ہم دیکھتے ہیں ہر مجدون کی بائبلی اور زبانی حقیقت عام غلط فہمی کا جائزہ پہلے لیتے ہیں ایک مشہور غلط فہمی ہمیں صدیوں سے یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہر مجدون کا مطلب ہے مگیڈو کا پہاڑ حالانکہ مگیڈو اسرائیل میں ایک پرانا جنگی میدان ضرور ہے لیکن وہاں کوئی اصل پہاڑ موجود نہیں ہے جو گرافیائی حقیقت مگیڈو ایک ہموار اور چپٹی وادی ہے جو تل وہاں پایا جاتا ہے وہ کوئی قدرتی پہاڑ نہیں بس کے پرانے تباہ شدہ شہر کے کھنڈرات پر مشتمل ہے لہذا وہ مقام ہر مجدون نہیں ہو سکتا بائبلی سیاق و سباق کو دیکھتے ہیں کی کتاب باب میں لکھا ہے اور انہوں نے انہیں اس جگہ جمع کیا جس کا نام عبرانی زبان میں ہر مجدون ہے یہ لفظ ہر مجدون عبرانی زبان کا لفظ ہے اس کا درست مطلب سمجھنے کے لیے ہمیں اس کے لاسانی پس منظر اور بائبلی سیاق کو غور دیکھنا ہوگا سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر مجدون کا لفظ اور اس کا تجزیہ عبرانی لفظ دراصل دو عبرانی الفاظ سے مل کر بنا ہے پہلا ہے ہر جس کا مطلب ہے پہاڑ اور مگیڈن جس کا عام طور پر مگیڈو سے منسوب کیا جاتا ہے مگر یہ نسبت درست نہیں ہے یونانی زبان میں اصل تحریر جب ہم مکاشفہ کی کتاب سولمہ باب سولہ آیت کی یونانی زبان میں اصل عبارت کو دیکھتے ہیں تو وہاں لفظ آرمگیڈن کے شروع میں ایک خاص سانس کا نشان پایا جاتا ہے جو اس بات کی علامت ہے کہ اس لفظ کے شروع میں ہا کی آواز موجود ہے چونکہ یونانی زبان میں ہا کے لیے کوئی الگ حرف نہیں ہوتا اس لیے وہ اس سانس کے نشان کے ذریعے اس آواز کو ظاہر کرتے ہیں درست تلفظ اس کا مطلب ہے کہ اس لفظ کو مجدون نہیں بلکہ ہر مجدون کہا جانا چاہیے یعنی اس کا مطلب ہوگا پہاڑ مجدون مجدون کی اصلیت عبرانی زبان کا راز عبرانی زبان میں گاف کی آواز کے لیے دو مختلف حرف استعمال ہوتے ہیں ایک ہے گمل اور دوسرا ہے غین لیکن یونانی زبان میں صرف ایک حرف گاما ہوتا ہے جو ان دونوں آوازوں کو ظاہر کرتا ہے چاہے وہ گاف ہو یا غین ہو مثال کے طور پر جیسا کہ پداش کی کتاب دسویں باب میں غزہ اور موراد دونوں کو یونانی متن میں ایک ہی حرف گاما سے لکھا گیا ہے حالانکہ عبرانی میں یہ الگ حرف ہیں جب میں نے گمورا کہا تو اس کا مطلب ہے امورا صدوم اور امورا کے بارے میں تو آپ جانتے ہوں گے مجدون کا مطلب اگر ہم مانے کہ مجدون کا گاف دراصل غین ہے تو یہ لفظ محید سے نکالا جا سکتا ہے محید جو ہے یہ دراصل ایک عبرانی لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے مقررہ اجتماع یا اسمبلی اب ہم بائبلی حوالہ جات دیکھتے ہیں یہ سایہ کی کتاب باب تیرہ آیت میں شیطان کہتا ہے میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا اور جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا یوسایہ کی کتاب چود تیر یہ جماعت کا پہاڑ دراصل وہی پہاڑ معید ہے یعنی خدا کی مقدس جگہ جو کہ یروشلم کی طرف اشارہ کرتی ہے جہاں خدا اپنی الہی مجلس کے ساتھ حکومت کرتا ہے اب ہم دیکھتے ہیں چوتھا حصہ ہر مجدون کا اصلی مقام پہاڑ موئید یعنی اسمبلی ہر مجدون دراصل مگیڈو کا پہاڑ نہیں بلکہ یہ پہاڑ موئید یعنی اسمبلی کا پہاڑ ہے وہ جگہ جہاں خدا اپنی مجلس مقدس الہی کونسل کے ساتھ حکومت کرتا ہے بائبل کا بیان دیکھتے ہیں بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ یروشلم ہی وہ مقدس پہاڑ ہے جہاں خدا بستا ہے زبور اڑتالیس پہلی دو آیات یسائیہ کی کتاب دوسرا باب دو اور تین آیات اب ہم کائناتی اس کی اہمیت دیکھتے ہیں زبور 48 دو آیت کے مطابق یروشلم کو شمال کی طرف واقعہ عظیم بادشاہ کا شہر کہا گیا ہے جسے کائناتی شمال سمجھا جاتا ہے یعنی وہ آسمانی مقام جہاں سے خدا اپنی بادشاہی کرتا ہے مکاشفہ کی روشنی میں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں مکاشوا کی کتاب سولہویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر مجدون وہ مقام ہے جہاں شیطان کی قومیں جمع ہو کر خدا اور اس کے مقدس لوگوں کے خلاف جنگ کرنے آتی ہیں یہ آخری جنگ دراصل یروشلم کے آس پاس ہوگی اب ہم دیکھتے ہیں ہر مجدون ایک کائناتی جنگ سب سے پہلے ہم بائبلی پس منظر کو دیکھ لیتے ہیں زبور 48 اس کی پہلی دو آیات میں لکھا ہے خداوند عظیم ہے اور اپنے خدا کے شہر اپنے مقدس پہاڑ پر نہایت ستائش کے لائق ہے یہ آیات واضح کرتی ہیں کہ سیون کا پہاڑ جو یروشلم ہے خدا کا خاص اور مقدس مقام ہے جیسے شمال کے کناروں پر عظیم بادشاہ کا شہر بھی کہا گیا ہے اب ہم دیکھتے ہیں شیطان کی بغیر بغاوت یہ کی کتاب چودہ باب تیرہ سے چودہ آیت میں شیطان یعنی لوسیفر کہتا ہے میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا میں خدا کے ستاروں سے بھی اونچا اپنا تخت بلند کروں گا میں جماعت کے پہاڑ پر بیٹھوں گا میں خدا تعالی کی مانند بنوں گا یہ شیطانی چیلنج پہاڑ موید اسمبلی کے پہاڑ پر قبضے کی خواہش ظاہر کرتا ہے اور ہر مجدون اس بغاوت کا آخری میدان ہے جہاں خدا اور شیطان کے درمیان فیصلہ کن مقابلہ ہوگا مکاشفا کی تصویر مکاشفا کی کتاب سول باب تیرہ سے سولہ کہ اجدہا حیوان اور جوتا نبی نجس روحوں کو بیجتا ہے جو موجزات دکھاتی ہیں اور زمین کے بادشاہوں کو جمع کرتی ہیں تاکہ وہ قادر مطلق خدا کے عظیم دن کی جنگ کے لیے ہر مجدون میں اکٹھے ہوں اب ہم دیکھتے ہیں جنگ کی نویت کائناتی تصادم ہر مجدون کوئی عام فوجی جنگ نہیں بلکہ نیکی اور بدی کے درمیان آخری اور فیصلہ کن مار کا ہے یہ وہی لڑائی ہے جسے خداوند کی جماعت اور انسانوں کی جماعت کی جنگ کہا گیا ہے جیسا کہ ڈٹ سی اسکرول کے جنگی تمار میں ذکر ہے خداوند کی فتح بکاشوا کی کتاب انیس و باب گیارہ سے اکیس سائد میں یسو وفادار اور سچا کے لقب سے آسمان پر سے ظاہر ہوتے ہیں وہ سفید گوڑے پر سوار ہوتے ہیں اور حیوان اور اس کے لشکر کو شکست دے کر انہیں آگ کی جھیل میں ڈال دیتے ہیں یہ خدا کی مکمل اور ابدی فتح کا اعلان ہے انجام مکاشوہ کی کتاب باب دا سائت کے مطابق شیطان جو ان سب کا سردار ہے بھی ہمیشہ کی سزا کے لیے آگ اور گندک کی جیل میں ڈال دیا جائے گا یہاں وہ دن رات عبدالعباد تک عذاب پائے گا ہمارا کردار اور بصیرت سچائی کو پہچاننا ہر مجدون کے بارے میں جو کچھ ہمیں روایتی طور پر سکھایا گیا ہے اسے خدا کے کلام کے ذریعے پرکھنا ضروری ہے اصل مطلب ہر مجدون یعنی پہاڑ موید یا اجتماع کا پہاڑ ہے جو یروشلم کی طرف اشارہ کرتا ہے نہ کہ کے میدان کی طرف ایمان میں مضبوطی یہ جنگ پہلے ہی جیتی جا چکی ہے پالوسسول کا خط کلسیوں کے نام دوسرا بار پندرہ لکھا ہے کہ یسو نے سلی پر تمام حکومتوں طاقتوں کو برہنا کر کے ان پر فتح کا شادیانہ بجایا ہر مجدون پر وہ اپنی ملکیت کو ظاہر کرے گا ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے کلام اور ہلک اس کی رہنمائی سے خود کو تیار کریں ہم اس روحانی جنگ میں تنہا نہیں بلکہ ایک فتح یافتہ بادشاہ کے سپاہی ہیں جس کی فتح یقینی ہے ویڈیو کے آخر میں اس ویڈیو کا نتیجہ کیا نکلتا ہے ہر مجدون کوئی فرضی یا صرف زمینی جنگ نہیں بلکہ یہ کائناتی جنگ ہے جو خدا کے مقدس پہاڑ یعنی یرشلم کے گرد لڑی جائے گی ہر مجدون کا مطلب ہے پہاڑ اجتماع جو خدا کے الہی تخت اور اس کی بادشاہی کی علامت ہے بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ یہ جنگ نیکی اور بدی کے درمیان آخری اور فیصلہ کن ٹکراؤ ہے اور مسیح کی فتح پہلے سے یقینی اور طے شدہ ہے ہم اس سچائی پر ایمان رکھیں خدا کے کلام میں گہرائی سے کریں اور اس عظیم دن کے لیے تیار ہوں جب خدا مند یوس مسیح اپنی ابدی بادشاہی کو پوری لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں پر ہر ایک ویڈیو آپ کو کلام کی گہرائی میں اترنے میں مددگار ثابت ہوگی